ثنائے رب الجلال اور درود و سلام بر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، دین اسلام کو ہر دور میں ہی مختلف قسم کے چیلنجز کا اور فتنوں کا سامنا رہا ہے۔ آغاز اسلام سے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے چیلنجز کا سامنا کیا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام، قرون اولی کے مسلمان، آئمہ کرام، محدثین عظام، اور تاریخ کے ہر دور میں مسلمان کسی نہ کسی فتنہ، کسی نہ کسی چیلنج کے سرکوبی کے لیے سرگرم عمل رہے ہیں۔ یقیناً اسلام وہ دین ہے جسے معتدل اور متوسط، اوسط، میانہ روی پر مبنی دین کہا جا سکتا ہے۔ اس کے سوا دنیا میں کوئی دوسرا دین، کوئی دوسرا نظام ایسا نہیں ہے جو یہ دعویٰ کرے کہ وہ اعتدال، میانہ روی، انصاف، قسط اور عدل پر مبنی ہے۔ یہ امت جو اسلام کو ماننے والی ہے، اس امت کو بھی اللہ نے امت وسط بنایا ہے۔ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّتًا وَسَطًا، ہم نے تمہیں ایک درمیانی، معتدل امت وسط بنایا ہے۔ دین اسلام کا یہی جو خاص وصف اور شعار ہے نا، اس کا معتدل اور متوسط ہونا، یہی سب سے بڑی وجہ ہے کہ اسلام کو ہر دور میں چیلنجز کا سامنا رہا۔ ہر طرف دو انتہائیں رکھنے والے، افراط و تفریط کا شکار، کسی نہ کسی حد کو پہنچے ہوئے لوگ، اسلام ان کے لیے خطرہ بنا رہا۔ جو لوگ دین سے کلیتاً آزادی چاہتے تھے، ان کے لیے بھی خطرہ اسلام ہے، اور جو لوگ اسلام کے مقابلے میں کسی اور دین کی عمل داری چاہتے تھے، ان کے لیے بھی خطرہ اسلام ہے۔ جو اسلام کو اپنے معنی اور رنگ میں ڈھالنا چاہتے تھے، ان کے لیے بھی خطرہ اسلام تھا۔ ہر گمراہ، مفسد اور شریر طبقے کے سامنے اسلام ہی ایک رکاوٹ اور آڑ بن کر کھڑا ہوتا تھا۔ اس کی وجہ سے ہر فتنے اور چیلنج کا سامنا اسلام کو اور مسلمانوں کو ہی کرنا پڑا۔ ارتداد اسلام کے لیے بڑا چیلنج تھا، سبائیت کا فتنہ بہت بڑا چیلنج تھا، خروج کا فتنہ بہت بڑا چیلنج تھا۔ وقت کے گزرنے کے ساتھ ملحدین، زنادقہ، معتزلہ، اور پھر اس کے بعد صوفیہ، پھر اس کے بعد کتنے ہی افکار و نظریات اسلام کے لیے چیلنج بن کر کھڑے رہے۔ ہر دور میں مسلمانوں نے شعور کا ثبوت دیا، مسلمانوں نے جاگتے رہنے کا ثبوت دیا، اور ان فتنوں کی سرکوبی کی، مسلمانوں کو بھی بچایا اور اپنے دین کو بھی ان فتنوں سے بچایا۔ بحیثیت قوم، بحیثیت معاشرہ، مسلمانوں کو بھی ان ساری گمراہیوں سے بچایا، اور دنیا کے سامنے بھی اسلام کی صحیح تصویر پیش کی مسلمانوں نے۔ ہر دور میں، جس دور میں ہم جی رہے ہیں، یہاں ہمیں جو فتنہ درپیش ہے، جس چیلنج کا ہمیں سامنا ہے، وہ بڑا ہی جدید، نیا اور بہت ساری جہتیں رکھتا ہے۔ اس کا ایک اگر تصویر یا اس کا ایک خاکہ ہم اپنے سامنے لانا چاہیں نا، تو وہ فتنہ ہے
حقوق کا فتنہ، انسانیت کا فتنہ، انسانی حقوق کا فتنہ، اسلام کے مقابلے میں یا مسلمان قوم کے اوپر جو آج سب سے بڑا طعنہ ہے وہ کیا ہے کہ یہ دین اور مسلمان معاشرہ، مسلمان قوم انسانی حقوق کے بارے میں انسانوں کو ان کے مطالبات، ان کے حقوق دینے کے بارے میں اسلام جو ہے نا وہ بڑا ریڈیکل پایا گیا ہے۔ ریڈیکل کا معنی آپ سمجھتے ہیں متشدد، کہ جی اسلام قدامت پسند دین ہے، اسلام دقیانوسی دین ہے، بنیاد پرست ہے، انتہا پسند، شدت پسند، یہ لیبل لگا کے اسلام کے اوپر اس کے سامنے کیا چیلنج کھڑا کیا گیا ہے، انسانی حقوق تو مسلمانوں پر جو آج حملہ ہے وہ کیا ہے کہ مسلمان انسانوں کو زندہ رہنے کا حق نہیں دینا چاہتے۔ اللہ اکبر، کتنی عجیب بات ہے اس انسانی حقوق کے لبادے کے اندر جو نعرے لگائے جاتے ہیں آزادی اظہار رائے کے، رواداری، ہم آہنگی، اور جس سارے مسالے کے درمیان ہم آہنگی ہونی چاہیے، انسانیت کی بنیاد پر معاملات ہونے چاہیے، رواداری ہونی چاہیے، ہر بندے کو آزادی اظہار رائے ہونا چاہیے، یہ سارے مطالبات اپنے آپ میں ایک بہت بڑی انتہا ہے، ایک دوسری حد ہے، اور اس کے جواب میں جب آزادی اظہار رائے کا مطالبہ ہوتا ہے تو پھر اس کے جواب میں ایک دوسری انتہا پیدا ہوتی ہے کہ کسی بندے کو کوئی بھی بات کرنے کا حق نہ دیا جائے، یہ دوسری انتہا پیدا ہوتی ہے۔ جب ایک طرف بغیر کسی شرط کے رواداری کی اور ہم آہنگی کی بات ہوتی ہے تو دوسری طرف دوسری ایک انتہا پیدا ہوتی ہے جہاں برداشت، صبر اور حوصلہ ختم ہو جاتا ہے۔ یہ مسئلہ اسلام کا بنا کر پیش کیا گیا ہے، در حقیقت یہ اسلام کا مسئلہ نہیں ہے، یہ اس وقت پوری دنیا کا مسئلہ ہے۔ اسلام اس مسئلے میں، مسلمان قوم کا اس مسئلے میں دامن اس قدر صاف ہے کہ تاریخ میں اس سے زیادہ صاف دامن کسی اور قوم کا نہیں تھا۔ ہمارے رویے اور ہمارے نظریے بلا شک و شبہ قرآن مجید کے تابع ہونے چاہیے، اور ہمارا قرآن، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، ہمارے دین کی تعلیمات اور ہمارے دین کا مزاج وہ ہمیں یہ بتاتا سکھاتا ہے کہ مسلمان اپنے رویے میں، اپنے نظریے میں بڑا ہی معتدل، بڑا ہی متوسط، میانہ روی پر، بڑا بین بین چلنے والا، کسی انتہا پر نہیں جاتا۔ نرمی اسلام کی شان ہے، برداشت اسلام کی شان ہے، یہاں تک کہ حرم کے امام کا ایک خطبہ میری نظر سے گزرا، انہوں نے اپنے خطبے کا موضوع، بنیاد یہ بنائی کہ اعتدال پسندی، میانہ روی اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے، انتہا پسندی کا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں، جبکہ اس کے متبادل اعتدال پسندی اور میانہ روی اسلام کا ایک بنیادی عقیدہ ہے۔ ہم اپنے سوچ، نظریے، عقیدے اور ایمان کے طور پر معتدل ہیں۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی مسلمان ہو اور وہ متشدد سوچ رکھنے والا ہو، دقیانوسی سوچ رکھنے والا ہو، انتہا پسندی والی سوچ رکھنے والا ہو۔ کیوں؟ کیوں کہ قرآن مجید ہمارے سامنے جو تصویر کھینچتا ہے اس میں آپ دیکھیں، موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کو دعوت دینے کے لیے جب اللہ تعالیٰ بھیجتے ہیں، کس انداز سے موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکمت سکھائی، فرعون جیسا سرکش اور باغی، متشدد اور انتہا پسند آدمی، نمرود سے لے کر، فرعون سے لے کر،
آج کے دور میں ہٹلر تک، میسولینی تک، سٹالن ہو یا کارل مارکس ہو یا ماؤ زے دونگ ہو، وہ قبل مسیح کا سکندر اعظم ہو یا آج کے دور کا ٹرمپ، مودی اور نیتن یاہو ہو، اسلام کا کوئی بھی نمائندہ آپ ایسا پیش کر سکتے ہیں جو اپنے رویے یا نظریے میں متشدد اور انتہا پسند ہو، جبکہ یہ سارے نام وہ ہیں جنہوں نے دنیا کا سارا سکون تلپٹ کیا صرف اپنی متشدد سوچ اور نظریے کی بنیاد پر۔ اسلام کے اوپر تو صرف ایک الزام ہے نا، اسلام تو صرف اس بارے میں مطعون ہے، حالانکہ دنیا کے اندر منظر کیا ہے کہ صرف اقوام نہیں، صرف ملک نہیں، پورے کے پورے نظام اور سسٹم اس انتہا پسندی کے اوپر کھڑے ہیں، ریاستیں اس انتہا پسند نظریے کی بنیاد پر قائم ہوئی اور چل رہی ہیں۔ اسرائیل میں نیتن یاہو وزیر اعظم بنتا ہے، امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ صدر بنتا ہے، ہندوستان میں نریندر مودی وزیر اعظم بنتا ہے، کس بنیاد پر؟ اپنے متشدد نظریے اور اپنے انتہا پسند فلسفے کی بنیاد پر۔ جبکہ مسلمانوں کے اندر ایسا کوئی بھی بندہ، وہ کتنے ہی خوبصورت لبادے میں کیوں نہ آ جائے، خلافت کا نام لے کر کیوں نہ آ جائے، مسجد کے ممبر سے کھڑا ہو کر کیوں نہ آ جائے، بڑے ہی باریش اور نورانی چہرے کو لے کر کیوں نہ آ جائے، اگر اس کی سوچ، اس کی فکر اور نظریہ اور اس کا رویہ تشدد پر مبنی ہے، مسلمان من حیث المجموع ایسے بندے کو رد کرتے ہیں۔ یہ ہماری تاریخ ہے، آج کے دور سے نہیں، شروع دن سے ہم نے کسی ایسے بندے کو، اسلام نے اپنے مزاج میں ہی ایسی سرشت پائی ہے کہ اسلام نے کبھی کسی ایسے بندے کو اپنے اندر قبول ہی نہیں کیا۔ اس لیے اصطلاح نے ایسے لوگوں کے لیے بیان کی کہ یہ خوارج ہیں، جو بھی اسلام کے اندر متشدد شدت پسند سوچ رکھے گا اسلام کہتا ہے یہ اسلام سے خارج ہے، اس کا اسلام سے لینا دینا کوئی نہیں۔ اسلام تو وہ دین ہے جس نے ہماری یہ تربیت کی کہ فرعون جیسے جابر، ظالم، انتہا پسند، متشدد، اللہ کا دعویٰ کرنے والا جو کہتا تھا انا ربکم الاعلی، ایسی انتہا پسندی کوئی ہو سکتی ہے؟ ایسے شخص کو دعوت دینے کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا تو اللہ نے کیا نصیحت کی؟ فقولا لہ قولا لینا لعلہ یتذکر و یخشا، فرعون کے دربار میں جانا، اس سے بڑی میٹھی بات کرنا، بڑی نرم بات کرنا، شاید کہ اس کو کوئی بات پلے پڑ جائے۔ اللہ کے بندوں کی جو خاص خوبی اور وصف قرآن نے بیان کی، وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، ان کے اندر بڑا ہی معتدل، بڑا ہی عاجزی اور انکساری والا، میانہ روی والا ان کا طرز عمل ہوتا ہے، اگرچہ عام زندگی میں وہ کیوں نہ چل پھری کیوں نہ رہے۔ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، کٹ حجتی، بحثا بحثی، فضول لڑائی جھگڑا، یہ اللہ کے بندوں کی شان ہی نہیں۔ اللہ اکبر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کہا، اپنے میرے بندوں کو کہہ دیجئے، قُلْ لِعِبَادِي، میرے بندوں کو کہہ دیجئے، يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، جب بھی بات کریں اچھی بات کریں، متشدد بات ہی نہ کریں، ایسی بات ہی نہ کریں جس سے کسی کا دل دکھے، جس سے کسی کی دل آزاری ہو، جس سے کسی کی دل شکنی ہو، ایسی بات ہی نہ کریں۔ میرے بندوں کو آپ یہ پیغام پہنچا دیں، قرآن مجید اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن کہتا ہے، اے نبی، فبما رحمت من اللہ، یہ اللہ کی خاص رحمت ہے، لنت لہم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، اللہ نے آپ کو بڑا ہی نرم دل بنایا، اگر ایسے آپ نہ ہوتے تو لوگ آپ کے پاس سے چھٹ جاتے۔ مناظرہ، مجادلہ، گفتگو بھی کرنی ہے، اسلام نے کیا سکھایا؟ وجادلهم بالتی هي احسن، کافروں سے ہی بات کیوں نہیں کرنی؟ جہاد کی بات نہیں ہو رہی، قتال کی بھی بات نہیں ہو رہی، عام گفتگو کی بات ہو رہی ہے، اس کے اندر بھی احسن طریقہ، بڑا ہی مناسب اور خوبصورت طریقہ اختیار کر۔ جہاں اسلام کی یہ تعلیمات ہوں وہاں کوئی بندہ یہ تصور کر سکتا ہے کہ اسلام اپنے مزاج میں
سختی رکھتا ہے، جبر رکھتا ہے. اسلام تو کہتا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں، کوئی سختی نہیں. یہاں تک کہ میں نے ایک فتویٰ پڑھا، سگا باپ اپنے بیٹے کو بلوغت کے بعد، جب تربیت کے مراحل میں آئے تو ٹھیک ہے، سگا باپ اپنے بیٹے کو جب وہ عاقل بالغ ہو جائے، عاقل بالغ ہو جانے کے بعد اس کو دین کے اوپر کاربند رہنے کے لیے سختی نہیں کر سکتا. نماز نہیں پڑھتا جب تک تربیت کے مراحل میں ہے، اس کو سمجھائے، ڈانٹے، ہلکی پھلکی پھینٹی لگا لے، یہاں تک جائے. کوئی باپ اس کو اسلام نے یہ اختیار نہیں دیا کہ تمہیں لگتا ہے کہ یہ بندہ تمہاری سوچ کے مطابق نہیں، تمہارے تم اس کے اوپر ظلم کرو. سب سے زیادہ حق کسی انسان کا اپنے بیٹے پر ہی ہو سکتا ہے. اسلام نے یہاں تک حق نہیں دیا. کسی دوسرے بندے کے بارے میں اسلام کسی انسان کو یہ کیسے حق دے سکتا ہے کہ اگر وہ تمہاری سوچ اور نظریے فکر کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتا تو تم اس کے ساتھ جو مرضی سلوک روا رکھو؟ ایسا نہیں ہو سکتا. اسلام کے اوپر جو اس دور میں سب سے بڑی چڑھائی کی گئی ہے وہ اس بنیاد پر کی گئی ہے کہ اسلام ایک انتہا پسند دین ہے، مسلمان ایک انتہا پسند قوم ہے، مسلمان دہشت گردی کی دنیا میں جڑ ہے. یہی بات ہے نا. آج دنیا میں ہر جگہ پر مغرب کا بیانیہ، یورپ کا، امریکہ کا، پاکستان کے سارے مسائل کی بنیاد کیا ہے؟ اسلام اور پاکستان. چونکہ یہ لازم و ملزوم ہے، جو الزام اسلام پر لگے گا وہی الزام پاکستان پر بھی لگے گا. آپ دیکھ لیں ساری دنیا کا بیانیہ ایک ہے، اسلام انتہا پسندی کی بنیادی وجہ ہے اور پاکستان انتہا پسندی اور شدت پسندی کا گڑھ ہے. یہی بات ہے نا. ہر سارے میڈیا کے اوپر، دنیا ساری میں ڈھنڈورا کیا ہے. آپ باہر کے ملکوں میں جا کے کسی بندے سے پوچھ لیں پاکستان کے بارے میں، اس کا خیال، اس کی پرسیپشن یہ ہے کہ وہاں تو بڑے ہی دقیانوسی ذہن کے لوگ، وہاں بڑے ہی متشدد ذہن کے لوگ، ٹالرنس نہیں ہے، برداشت نہیں ہے لوگوں میں، حوصلہ نہیں ہے، صبر نہیں ہے. ہمارے بارے میں یہی ساری تصویر، یہی سارا خاکہ دنیا پیش کرتی ہے. لیکن سمجھیے میرے بھائیو، حقیقت حال کیا ہے، اندر کی بات کیا ہے، صورت حال کیا ہے. پہلی جو بات میں نے وضاحت کی کہ یہ اسلام کا مزاج قطعی نہیں ہے. آپ اسلام کی ساری تاریخ میں سے کوئی ایک ایسی مثال نہیں پیش کر سکتے کہ کسی مسلمان حکمران نے، کسی مسلمان فوجی سالار نے، کسی مسلمانوں کے بڑے نمائندے نے کوئی قتل و غارت گری کا بڑا واقعہ، دہشت گردی کا بڑا واقعہ، کوئی انتہا پسندی کا، شدت پسندی کا کوئی بڑا نظریہ، فلسفہ، کوئی چیز پیش کی ہو، نہیں کہہ سکتے. لیکن جتنے بھی دنیا میں دوسرے نظام اور مذاہب کھڑے ہیں وہ اس شدت پسندی کی بنیاد پر کھڑے ہیں، یہ قطعی بات ہے. آپ بتائیے کیا کمیونزم انتہا پسندی پر مبنی فلسفہ نہیں ہے؟ سوشلزم، فاشزم، حتیٰ کہ فیمنزم، لبرلزم. لبرلزم جس کا عام ترجمہ سادہ ہی یہ ہے اعتدال پسندی، وہ لبرلزم بذات خود اتنی بڑی انتہا پسندی ہے کہ کسی دوسرے بندے کو وہ زندہ رہنے کا حق نہیں دینا چاہتا. دنیا کے جتنے مذاہب ہیں وہ سارے کے سارے اپنے مزاج میں انتہا پسند ہیں. ہٹلر نے کتنے لوگوں کو مارا، سٹالن نے کتنے لوگوں کو مارا، ماؤزے تونگ نے اپنے ملک میں کتنے لوگوں کو مارا، سکندر نے کتنا قتل عام کیا، ہلاکو نے بغداد کا کیا حال کیا. وہ مسلمانوں کی تاریخ میں کوئی ایک ایسی مثال ہے؟ آج آ کر محمد بن قاسم کو، محمود غزنوی کو، ہمارے میں سے ہی کچھ لوگ، پورس کے ہاتھیوں کا تو آپ نے مثال سن رکھی ہے نا، محاورہ مشہور ہے، پورس کے ہاتھی تو چلو سمجھا کہ وہ دشمن کی ہیبت سے، اس کے خوف سے مرعوب ہو کر اپنی فوج پر چڑھ دوڑے تھے. ہمارے یہاں تو ایسے نلائق جو ہے ہاتھی ہیں کہ دشمن کے خوف سے نہیں، وہ دشمن کی لالچ میں پتہ نہیں کن کن مفادات کی خاطر اپنی ہی قوم پر چڑھ دوڑتے ہیں. اور ہم اپنے لوگوں کو یہ کہتے پھرتے ہیں کہ محمد بن قاسم جو تھا نا وہ لٹیرا تھا، ڈاکو تھا، محمود غزنوی ظالم تھا، جابر تھا، راجہ دائر ہیرو تھا. ہاں جی،
اور فلاں فلاں جتنے، یہ ہماری وہ محرومی اور احساس کمتری کا لیول ہے۔ ہٹلر تو ہیرو ہے، مسولینی تو ہیرو ہے، سٹالن اور کارل مارکس کے نظریات تو پڑھائے جائیں گے، ٹھیک ہے، ماؤ زیدونگ تو ہمارے لیے جو ہے نا وہ مثال ہے، آئیڈیل ہے، لیکن اعتدال پر مبنی اور انصاف پر مبنی محمد بن قاسم کی، صلاح الدین ایوبی کی، محمود غزنوی کی، طارق بن زیاد کی، ظلم کے خلاف طارق بن زیاد کو اندلس کے لوگوں نے خود خط لکھ کر بلایا ہمیں ظلم سے نجات دو، محمد بن قاسم کو ہندوستان سے لوگوں نے پکار کر خود بلا کر کہا کہ ہمیں یہاں ظلم سے نجات دو، بغیر کسی قتل و غارت گری کے، بغیر کسی خون خرابے کے، بغیر کسی فساد کے، ساری دنیا میں اسلام پھیلا، قطعی تلوار سے نہیں پھیلا، قطعی تشدد سے نہیں پھیلا، اسلام تو اپنے اخلاق سے، اپنے اعتدال سے، اپنے حوصلے اور برداشت سے پھیلا ہے، لیکن عیسائیت دنیا میں پھیلانے کے لیے، ہندو مت دنیا میں پھیلانے کے لیے، یہودیت دنیا میں پھیلانے کے لیے کس قدر انتہا پسندی کا سامنا کرنا پڑا ہے دنیا کو، کہ یہودی پروٹوکول یہ کہتے ہیں ایک یہودی کے قتل میں ساری انسانیت کو بھی قتل کر دیا جائے تو کوئی حرج نہیں، ایک ہندو کے قتل میں سارے ہندوستان کو قتل کر دیا جائے تو کوئی حرج نہیں۔ اب آپ مجھے بتائیے، نہ تو یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے، نہ ہماری تاریخ میں ایسی کوئی بات ہے، اور نہ ہی ہمارے واقعاتی اور حالیہ حالات ایسے ہیں کہ یہاں پر کوئی انتہا پسندی ہوئی ہو۔ رٹا لگا لگا کر نا، کہہ کر، سن سن کر، ہر وقت میڈیا کی چخ چخ، ہر وقت اخباروں کے اندر پخ پخ، او جی یہاں اس ملک میں انتہا پسندی بڑی ہے، یہاں عدم برداشت ہے، زیرو ٹالرنس ہے، یہاں ہمارے دماغوں میں بھی نا یہ مصیبت گھس گئی ہے کہ شاید ہمارا معاشرہ نا تباہی کے آخری دانے پر ہے۔ حالانکہ دیکھو میرے بھائی، جیسنڈا آرڈن نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم اس وقت رول ماڈل ہے، ہر بندہ اس کی تعریف کر رہا ہے، اس نے ایک بڑے ہی دہشت گردانہ اور انتہا پسندانہ واقعے کے اوپر جو رد عمل دیا وہ یقیناً مثالی ہے، قابل تعریف ہے۔ اب پہلی بات یہاں صرف اس مسئلے سے مثال سمجھیے کہ وہ جو ٹیرنٹ نامی شخص تھا جس نے مسجد کے اندر گھس کر، نیوزی لینڈ جیسے ملک میں دنیا کا دوسرا سب سے پرامن ملک، ٹھیک ہے، اس ملک میں مسجد میں نماز پڑھتے اس سے زیادہ پرامن لوگ کون سے، ان لوگوں کے اوپر بلا اشتعال فائرنگ کر کے قتل کر دیا، یہ دہشت گردی ہے کہ نہیں، یہ انتہا پسندی ہے کہ نہیں، مسلمان تو نہیں تھا، اسلام سے اس کا دور دور کا واسطہ نہیں تھا، اور یہ ایک واقعہ نہیں ہے، پچھلے دو تین دہائیوں سے یہ واقعات کا ایک لمبا تسلسل ہے۔ اب اس کے جواب میں وہاں کی وزیر اعظم نے ایک جو ہے نا زندہ ضمیر ہونے کا ثبوت دیا، سکارف اوڑا، لوگوں کے دل جوئی کے لیے وہ لوگوں کے گھر گھر گئی، اس کے اوپر تانا کیا ہے، کہتے ہیں کہ یہ مسلمان ہی نہ ہو جائے یا یہ مسلمانوں کے قریب لگتی ہے۔ خود یورپین میڈیا بھی اور خود ہمارے یہاں کے لبرلز بھی، اب ان کے لیے نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم وہ رول ماڈل نہیں رہی، وہ ان کے لیے ایک نیا جو ہے نا کھلونا بن گئے جس کے اوپر وہ اپنے تانے آزمائیں گے کہ بھئی اس کے اندر تو اسلام کی بو آتی ہے، یہ تو مسلمانوں سے قریب لگتی ہے۔ کیا دلیل ہے اس بات سے، کیا ثابت ہوا کہ جو بھی بندہ معتدل ہوگا، جو بھی بندہ اپنے مزاج میں برداشت والا ہوگا، حوصلے اور نرمی والا ہوگا، اس کو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ مسلمان ہی نہ ہو جائے کہیں، یہ مسلمانوں کے قریب ہی نہ ہو جائے کہیں۔ سمجھتے سارے ہیں، پتا ساروں کو ہے کہ اسلام اپنے آپ میں جتنا برداشت رکھنے والا دین ہے نا، دنیا میں کوئی دوسرا معاشرہ، کوئی دوسرا مذہب، کوئی دوسری قوم اتنے حوصلے اور برداشت والی نہیں ہو سکتی۔ جو لوگ جیسنڈا کو ہیرو بنا کر بھی پیش کر رہے ہیں نا احساس محرومی میں، وہ جی دیکھو جی پاکستان میں ہم نے کبھی کبھی جو ہے نا رواداری کا مظاہرہ نہیں کیا، ہم نے کبھی یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا، میرے بھائیوں یہ ایک دوسری انتہا پسندی ہے، یہ رواداری والا جو کلچر ہے نا، یہ ایک دوسری انتہا پسندی۔ ہمارے معاشرے میں 2% اقلیتیں ہیں، ان 2% اقلیتوں میں 0.4% ہندو ہیں، لیکن ہماری اسمبلیوں کے اندر کل 30 نشستوں میں سے 19 ہندو بیٹھتے ہیں، یہ ہماری زندہ دلی ہے نا،
یہ ہماری برداشت ہے، یہ ہمارا حوصلہ ہے۔ اچھا اب ہمارے اوپر یہ اعتراض کہ آپ کبھی ایسے باتوں کے اوپر کوئی دل جوئی، کوئی آپ رواداری کا بابری مسجد انڈیا میں شہید ہو رہی تھی اور پیر پگاڑا سندھ کے مندروں پر پہرا دے رہا تھا، کیوں کہ ہندوستان کے اندر بابری مسجد کے شہید ہونے سے، بابری مسجد کی شہادت انتہا پسندی تھی کہ نہیں، بابری مسجد شہید کر دی ہندوؤں نے، یہاں پاکستان میں ہمارا ایک سیاستدان کہہ لو، چلو وہ کسی نہ کسی جگہ پر ایک مذہبی لیڈر بھی ہے، وہ راتوں کو ہندوؤں کے مندروں پر پہرے دے رہا تھا کہ اس مسجد کے جواب میں یہاں پر کوئی ہندوؤں کے مندر نہ ڈھا دیں۔ چھوٹی چھوٹی باتوں کو ہمارا میڈیا ایسے لے کر اڑتا ہے جو اس وقت ساری دنیا میں رونما ہونے، پاکستان کے حالات میں یا دنیا پر جو رونما ہونے والے جتنے بھی دل خراش واقعات ہیں اس میں پرسیپشن کیا پیش کی جاتی ہے، جہاں کہیں بھی دنیا میں وہ ٹیرنٹ خبیص بھی، اس نے جو دہشت گردی کی نیوزی لینڈ کے اندر، ہمارے میں سے کچھ لوگ ایسے تھے انہوں نے کہا یہ پاکستان آتا جاتا تھا، اس نے ترکی سے انتہا پسندی کی تعلیم لی، حالانکہ اپنی اتنی لمبی زندگی میں اگر کہیں 3 دن وہ ترکی میں بھی رہا یا کوئی 6-7 دن پاکستان میں بھی رہا تو کیا اس کی ساری تربیت کے ذمہ دار مسلمان ہو گئے؟ اور اس نے اتنا لمبا جو مینیفیسٹو لکھا، اس کے اندر اس نے جو ساری باتیں لکھی وہ ساری باتیں اس کو اسلام نے سکھائی تھی، لیکن یہ ہماری وہ محرومی اور احساس کمتری ہے کہ ہم دنیا میں کہیں بھی کوئی واقعہ ہو جائے یا تو ہم خود اس کا مدعا اپنے گلے لے لیتے ہیں بے وقوفی میں، یا محرومیاں، احساس کمتریاں اور سازشیں اور ہمارے جو ہے نا وہ کافروں کے ایجنٹ ہم پر ایسے مسلط ہیں نا کہ وہ ہر مسئلے میں، ہندو لڑکی بھاگی اپنی مرضی سے شادی کر لی، ڈنڈورا پیٹ رہا ہے، وہ سارا پاکستان جو ہے وہ عالمی میڈیا کے نشانے پر ہے، پاکستان میں مذہبی آزادی نہیں، پاکستان میں انتہا پسندی ہے، وہ بھائی اگر کوئی عورت اپنے گھر سے، مسلمان بچی اپنے گھر سے اپنے ماں باپ سے بھاگ جائے اس کو تو تم کہتے ہو آزادی دو، یہ دور کی بات نہیں ہے نا، اسی دسمبر کا واقعہ ہے، سعودیہ سے راف بھاگتی ہے، پوری دنیا اس کو پناہ دیتی ہے، پوری دنیا اس کو پروجیکشن دیتی ہے، ہاں بڑا اچھا کام کیا یہ، اس نے آزادی حاصل کر لی۔ اب اگر کوئی بچی، کوئی لڑکی اپنے مذہب ہندو کے ذات پات کے نظام سے تنگ ہے کہ چلو جی وہ اپنے عشق کے ہاتھوں مجبور ہو کے، چلو تم دین کو نہیں مانتے نہ مانو، یہ تو مانو کہ اس نے محبت میں شادی کی گھر سے بھاگ کر، تحفظ دو اس کو۔ لبرلز کا جو نام نہاد اعتدال پسند ہے ان کا نظریہ کیا ہے؟ عورت کی آزادی، عورت کا تحفظ، لیکن نہیں جی نہیں، چونکہ وہ عورت اسلام کا تحفظ چاہتی ہے، وہ عورت اسلام والی ہے، نہیں نہیں یہ آزادی نہیں حاصل ہو سکتی۔ یہ ہے وہ دوہرا معیار جو پوری دنیا کا ہے اسلام اور پاکستان کے بارے میں، اور اس کے مجرم ہم خود ہیں۔ جاوید غامدی جیسے لوگ، مدارس کی بات چل رہی ہے، میں خود متون ہوں، ایک بلاگ لکھ دیا ہے میں نے مدارس کے بارے میں کہ ہاں بھائی مدارس میں بہت ساری اصلاحات ہونی چاہیے، مدارس کے نظام میں بہت ساری خرابیاں ہیں ہونا۔ اب جی یہ ایک میرے اوپر بھی چڑھائی ہے، جس حلقے میں آپ میں سے کچھ لوگ اگر میرے بلاگز ذرا پڑھتے ہیں ان کو اندازہ ہوگا کہ بھائی مولوی صاحب ایک ممبر پر یہ خطیب بھی ہیں اور یہ مدارس کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ او بھائی میرا بات کرنا مدارس کے بارے میں یا مدارس کی اصلاح کے بارے میں، یہ کیوں چپ رہا ہے؟ اگر کسی جگہ پر کہیں خرابی ہے ہم اس خرابی کا پورا ذکر کرتے ہیں، لیکن جاوید غامدی جیسے لوگ وہ پورے کا پورا جھوٹ کا پلندہ لے کر میڈیا پر آ جائے۔ پرانی کوئی تقریر ہے غامدی کی، کسی شخص نے اس کو جو ہے نا وہ بنا کر سوار، سجا سوار کرنا اس کو لگا دیا، غامدی کہتا ہے جی کہ پاکستان میں انتہا پسندی کا سارا مرکز، محور، منبع و مصدر کیا ہے؟ مدارس ہیں۔ کس بنیاد پر؟ کہ جی مدارس یہ سکھاتے ہیں کہ دنیا میں جہاں کہیں بھی کوئی کافر، مشرک یا مرتد ہے وہ اس کی سزا قتل ہے اور ہر مسلمان اس کو قتل کر سکتا ہے۔ اب جھوٹ ہے نا جتنا مرضی بولو۔ پہلی تو بات ہے کہ مسلمانوں کی کون سی فقہ ہے، مسلمانوں کا کون سا مسلک ہے، کون سا طبقہ ہے جو کہتا ہے کہ ہر مشرک، ہر کافر، ہر مرتد اس سے جنگ کرو، وہ واجب القتل ہے؟ اور کون سا قانون، کون سی فقہ، کون سا دین یہ کہتا ہے کہ ہر مرتد یا ہر کافر یا ہر مشرک کا قتل ہر شخص کر سکتا ہے؟ لیکن نہیں، بس الزام دھر دیا
کہ بھئی ساری انتہا پسندی کی جڑ پاکستان ہے، پاکستان کے مدارس ہیں، پاکستان کا مولوی، حالانکہ مولوی بیچارہ جتنا اس ملک کے اندر روادار پایا گیا ہے، جتنا مولوی اس ملک کے اندر ٹالرنس والا پایا گیا ہے، برداشت والا پایا گیا ہے، اتنا تو کسی اور جگہ سیاست دانوں میں اتنی ٹالرنس نہیں ہے کسی دن. یہ جو لبرلز بنے پھرتے ہیں، یہ فیمینسٹ جو بنی پھرتی ہیں، جو عورتیں، آپ مجھے بتائیے، یہ جو پچھلے دنوں عورت مارچ نکلا، کیا یہ لبرلزم تھی؟ یہ انتہا پسندی نہیں ہے. آسما جہانگیر یا الطاف حسین انتہا پسند نہیں ہے کیا؟ کراچی کے اندر ہزاروں، لاکھوں کا چلو میں نہیں کہتا، ہزاروں انسانوں کا قتل ہوا، کس بنیاد پر؟ انتہا پسندی کی بنیاد پر. اور وہ انتہا پسندی مذہبی نہیں تھی، خالصتاً لسانی انتہا پسندی تھی، اس پر نہیں کوئی انگلی اٹھاتا. آسما جہانگیر نے اس ملک میں جس انتہا پسندی کا بیج بویا، وہ انتہا پسندی مذہبی نہیں تھی، لبرل انتہا پسندی، اس کے اوپر کوئی نہیں آواز اٹھاتا. خادم حسین رضوی، اس نے جس انتہا پسندی کا بیج بویا، اب آپ دیکھ لیں اس کا شاخسانہ. وہ پروفیسر خالد حمید، ان کو قتل کر دیا گیا. ہر تصویر کے نا یہاں انتہا پسندی کے کئی رخ ہیں. ہمارے ملک میں ہم مانتے ہیں مشال قتل ہوا، سلمان تاثیر قتل ہوا، اس قتل کی ہم تائید نہیں کرتے. دیکھیے شرعی موقف، ہمارے دین کی تعلیم اور ہمارا مزاج، ہمارا منج، ہمارا عقیدہ کیا کہتا ہے؟ سلمان تاثیر کا قتل جائز نہیں تھا، کسی انسان کے لیے بھی جائز نہیں تھا. اس نے جتنا مرضی بڑا جرم کیا، مشال نے جتنا مرضی بڑا جرم کیا، یہ بات اپنی جگہ موجود ہے کہ رد عمل میں بھی انتہا پسندی جنم لیتی ہے. لیکن اس بات کو آپ شرعی پیرائے میں سمجھنے سے پہلے نا عقلی طور پر سمجھے، وقت تھوڑا ہے، بات میں ختم کرنا چاہتا ہوں. تین بھائی جا رہے، تین بھائیوں میں سے تین بھائیوں کو رستے میں ایک بندہ ماں کی گالی دے دیتا ہے، اس کو گندی گالی دیتا ہے. اب تین رویے سامنے آ سکتے ہیں تین بھائیوں میں سے. ایک بھائی تو وہ ہے جو صبر کرے، برداشت کرے، منہ نیچا کر کے اپنے کام کو جاری رکھے، سفر کو جاری رکھے. ایک بھائی کا رد عمل یہ سامنے آئے، جتنی گالی اس نے دی تھی اتنی ہی گالی جواب میں وہ بھی دے دے. تیسرا رد عمل یہ ہے، تیسرا بھائی بھاگا بھاگا گھر جائے اور جا کے گھر سے پستول اٹھا کر لائے اور فائر نکال مارے. اب انصاف سے مجھے بتائیے، ان تینوں میں سے سب سے بہترین رد عمل کس کا تھا؟ اس کا جس نے اپنے کام سے کام رکھا، صبر کیا. اسلام نے بھی یہی سکھایا، ابو بکر صدیق کو گالیاں دے رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا رہے تھے، ابو بکر کا بھی حوصلہ جواب دے گیا، آگے سے تلخ بات کر دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم چل دیے، کہا بھئی پہلے تو تیری طرف سے اللہ نے بندوبست کر دیا تھا، میں اس لیے مسکرا رہا تھا، اب تو نے معاملہ اپنے ہاتھ میں لے لیا، میرا یہاں کام نہیں رہا. اب جہاں کہیں بھی کوئی واقعہ ایسا ہو بھی جائے، توہین ہو رہی ہے ہم مانتے ہیں، برملا بڑی واشگاف الفاظ میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی جاتی ہے، اس ملک میں بکھے ہوئے لوگ، سالسی لوگ، ملعون لوگ موجود ہیں. تینوں باتیں موجود ہیں، ایک تو یہ ہے کہ توہین کو غلط رنگ دے کر پیش کیا جاتا ہے. یہ بہاول پور قتل کے سانحے کے اندر جو پس پردہ اس کے جو حقائق ہیں وہ کیا ہے کہ یہ پروفیسر صاحب کے نظریات ذرا قرآن و حدیث والے تھے، انہوں نے کہیں کلاس کے اندر یہ بات بیان کر دی کہ بھئی نبی نور نہیں ہوتے، بشر ہوتے ہیں، یہ قرآن کا فیصلہ ہے. بس ایک طالب علم کو یہ بات ہضم نہیں ہوئی. یہ انتہا پسندی، یہ انتہا پسندی صرف مذہب کا قصور نہیں ہے، یہ معاشرے کے اندر کچھ نفسیاتی مریض ہیں. اس بنیاد پر اس پروفیسر کا قتل ہو گیا کہ یہ مزاروں کو غلط کہتا ہے، یہ درباروں کو غلط کہتا ہے، اور اس بنیاد پر بہت سارے مقدمے قائم ہوتے ہیں، بہت سارے قتل ہوتے ہیں کہ بھئی آپ کو میرا نظریہ، میری سوچ، اگرچہ وہ قرآن کے مطابق ہے، نہیں اچھی لگتی ہے، آپ مجھ پر توہین کا فتویٰ لگا دیں، قتل کر دیں. یا دوسری صورت یہ ہے کہ توہین واقعتاً ہوئی ہوئی ہے، سامنے ثبوت موجود ہیں، لیکن اس توہین کا رد عمل میں جواب کیا دینا ہے؟ کیا میری ذمہ داری ہے، میری ڈیوٹی ہے کہ میں اٹھوں تاثیر کو قتل کر دوں؟ میری ذمہ داری ہے کہ میں مشال کو قتل کر دوں؟ میری ذمہ داری، میرا کام ہے کہ میں قانون کو خبردار کروں، میں عدالت کے دروازہ کھٹکھٹاؤں، میں اپنے حکمران کے سامنے جا کے ہاتھ ہلاؤں، میں ذمہ دار مقتدر لوگوں کو کہوں کہ بھئی اس ملک میں، اس معاشرے میں یہ کیا ہو رہا ہے. اگر میں اس انتہا پسندی کا جواب ایک دوسری انتہا پسندی سے دوں گا تو پھر اس میں اور مجھ میں کیا فرق رہا؟
اور تیسری ایک صورت یہ ہے کہ کئی دفعہ توہین کا کوئی شائبہ بھی نہیں ہوتا، نہ تو اس کو مس انٹرپریٹ کیا گیا ہوتا ہے، نہ توہین ہوئی ہوتی ہے، بس ایسے ہی ذاتی دشمنی کی بنیاد پر کسی بندے کے بارے میں یہ مشہور کر دو کہ جی یہ جو ہے نا اسلام کے بارے میں غلط بات کر رہا تھا، بس اس کے اوپر چڑھ۔ ایسے بہت سارے واقعات ہیں، ہمارے اپنے محلے میں ایک شخص کی دکان کو اس لیے آگ لگا دی گئی کہ بس ایسے کسی نے ذاتی دشمنی میں مشہور کر دیا کہ یہ قادیانی ہے، یہ قادیانیوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا تھا، دکان کو آگ لگا دی۔ بھائی یہ سارے انتہا پسندانہ جو کلچر ہیں یہ اسلام کے دیے ہوئے نہیں ہیں، یہ ہمارے معاشرے کا، یہ نفسیاتی مریض ہیں، یہ بیمار لوگ ہیں، ان کا علاج ہونے والا ہے، ان کا علاج روحانی بھی ہونے والا ہے، نفسیاتی بھی ہونے والا ہے، جسمانی بھی ہونے والا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے، فیصل آباد میں ایک بچی اپنے باپ کا سر کاٹ دیتی ہے اس وجہ سے کہ تو مجھے میرے محبوب سے نہیں ملنے دیتا، یہ انتہا پسندی مذہبی ہے؟ یہ انتہا پسندی مدرسے نے سکھائی؟ یہ اسلام نے سکھائی؟ لاہور میں ایک شوہر اپنی بیوی کا سر موڑ دیتا ہے کہ تو میرے دوستوں کے سامنے ناچتی کیوں نہیں، یہ انتہا پسندی ہے نا، کس نے سکھائی ہے؟ میرے بھائیو انتہا پسندی نہ تو اسلام کی سکھائی ہوئی ہے، نہ انتہا پسندی پاکستان کا مسئلہ ہے، اور نہ ہی ہمیں اس کے بارے میں شرمندہ ہونے کی ضرورت ہے۔ ہم بڑے زندہ دل قوم ہیں، ہم بڑے ہی، ہمارے اندر تو رواداری اس قدر زیادہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں اقلیتیں اکثریتوں کا قتل عام کر رہی ہیں اور ہم خاموش بیٹھے۔ آپ دیکھیں چنگی امر سدو میں دن دہاڑے چوک میں عیسائی اکٹھے ہو کر ایک حافظ قرآن کو، دو لوگوں کو ان میں ایک حافظ قرآن ہے، اس کو قتل کرتے ہیں، جلا دیتے ہیں، اس کے جواب میں مسلمان ایسی برداشت کا مظاہرہ کرتے ہیں کسی عیسائی کا کوئی بال تک نہیں ٹوٹتا، لیکن دنیا ہمیں کہتی ہے کہ تم انتہا پسند ہو، اور دنیا یہ چاہتی ہے، مغرب یورپ یہ چاہتا ہے کہ انتہا پسندی کا کلچر فروغ پائے۔ داعش کو، طالبان کو کھڑا کرنے والا خود یورپ تھا، اور آج دنیا میں داعش کی اور طالبان سوچ کی موت واقع ہو رہی ہے تو یورپ کی موت واقع ہو رہی ہے۔ وہ سمجھتے ہیں اس بات کو کہ رد عمل کی نفسیات وہ کام کر جاتی ہے جو ہم نہیں کر سکتے۔ آپ دیکھیں اس بات کو سمجھیں، جماعت الدعویٰ کا کیس بھی آپ کے سامنے اس وقت خبروں میں ہے، پابندیاں ہیں، غیر بالکل جو ہے نا کسی لحاظ سے جائز پابندیاں نہیں ہیں، لیکن پابندیاں ہیں، اس کے جواب میں سکون ہے، اس سکون میں کفر کو بے سکونی ہے۔ یورپ کو یہ مصیبت ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ آگے سے بولتے کیوں نہیں، یہ آگے سے لڑتے کیوں نہیں، احتجاج کیوں نہیں کرتے؟ چاہیے تو یہ تھا کہ دنیا کا طریقہ یہی ہے نا کہ جب آپ کو ناجائز طور پر دبا دیا جائے، آپ کو پابند کر دیا جائے، جکڑ لیا جائے، تو کیا ہوتا ہے؟ جواب میں رد عمل پیدا ہوتا ہے، اور رد عمل میں فساد پیدا ہوتا ہے، اور یہی کفر چاہتا ہے۔ اب جب یہ رد عمل نہیں پیدا ہوا، یہ فساد نہیں پیدا ہوا، کفر کو ایک دوسری بڑی پریشانی لاحق ہے کہ بھائی داعش بھی ہمارے ہاتھ سے نکل گئی، طالبان بھی ہمارے ہاتھ سے نکل گئے، اور یہ لبرل انتہا پسندی جو ہے وہ اپنی موت آپ مر رہی ہے۔ فیمنسٹوں نے جو منظر پیش کیا ہے، خود لبرلز کے اندر سے یہ سوچ پیدا ہوئی کہ بھائی یہ تو ہمارا بیانیہ ہی نہیں تھا۔ جب ساری انتہا پسندیاں ختم ہو رہی ہیں تو پھر معتدل لوگوں کو دبا کر رد عمل پیدا کرنا چاہتے ہیں، وہ رد عمل نہیں پیدا ہوتا، ان کو ایک اور پریشانی لائق ہے۔ ہاں میرے بھائیو، یہی اسلام ہے، یہی اسلام سکھاتا ہے کہ تم اپنے حق پر ہوتے ہوئے اپنا حق چھوڑ دو تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضمانت دیتے ہیں جنت کے کنارے پر تمہیں ایک عالی شان محل کی۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ۔ الحمدللہ نحمد ونستعین ونستغفر ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهدی اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ دنیا میں جتنی بھی انتہا پسندی پائی جاتی ہے، یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں، یہ عالمی مسئلہ ہے، اور یہ انتہا پسندی صرف مذہبی نہیں ہے، یہ لسانی بنیادوں پر بھی ہے، سیاسی بنیادوں پر بھی ہے، سماجی بنیادوں پر بھی ہے، اس کی بہت ساری مثالیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ اس انتہا پسندی کی نا کچھ خاص علامتیں ہیں، اور یہ ایسی دوہری معیار پر مبنی علامتیں ہیں کہ آپ دیکھیں کوئی بھی انتہا پسند بندے کو نا ہم عام لفظوں میں، نا ہلکے لفظوں میں، ایک جیالہ کہہ سکتے ہیں۔ یہ جیالہ پن کا کلچر جو ہے نا، یہ ہماری سیاست میں ہی پایا جاتا ہے، ہماری ہر سطح کی تنظیموں میں، ہر معاشرے کے ہر طبقے میں یہ جیالہ پن کا کلچر پایا جاتا ہے۔ کیا دوسرے کو گالی دینی ہے اور اپنے لیے تالی پیٹنی ہے؟ بس میرے ایک مضمون ہے، میں نے اس میں اس بات کے اوپر بڑی لمبی تفصیلی بات کی ہے
تو جیالہ پن کا جو کلچر ہے نا، اس کلچر کو ہم نے اپنے معاشرے سے ختم کرنا ہے. جو بات میری تنظیم، جو بات میری جو ہے نا وہ میرے لیڈر کی طرف سے، جو وہی بات حق ہوگی، دوسرے کی بات غلط ہے. دوسرے کو میں نے گالی ہی دینی ہے اور اپنے کی بات پر میں نے تالی ہی پیٹنی ہے. یہ پہلی مثال ہے، یہ پہلی بنیاد ہوتی ہے انتہا پسندی کی. اور جو بھی کوئی انتہا پسند بندہ ہے نا، وہ دوسروں کو تو اپنے نظریات کا غلام بنانا چاہتا ہے، لیکن وہ خود کسی نہ کسی دوسرے کے نظریے کا غلام بنا پھرتا ہے. وہ دوسروں کو تو زندہ رہنے کا حق نہیں دیتا اور خود اپنی جان ہتھیلی پر لیے پھرتا ہے. اور یہ جتنے انتہا پسند ہیں نا میرے بھائی، سب سے بڑا دھوکہ یہ اجتماعیت کے نام پر دیتے ہیں. یہ بات آپ بڑی نقطے کی یاد رکھ لیں. جہاں کہیں بھی آپ کو ایسی اجتماعیت کی دعوت دی جا رہی ہو جو کسی خاص مکتب فکر کی اجتماعیت ہے، ہر شخص کو لگتا ہے میری جماعت، میری تنظیم، میری تحریک، میرا طبقہ، میری سوچ، یہی ایک جماعت ہے، بس میں دوسروں کی بات نہیں کرتا، اپنے گھر کی بات کرتا ہوں، اپنے اہل حدیثوں کی بات کرتا ہوں. ہمارے ایک بزرگ ہیں شیخ ثناء اللہ زاہدی، بڑی پیاری ان کی بات ہے، میں ان کو بیان کرنا ضروری سمجھتا ہوں. انہوں نے کہا کہ کم از کم ان سارے اہل حدیث جماعتوں کے عمراء کو چاہیے کہ یہ نا اپنا مقدمہ 3-4 علماء کے یہاں پیش کریں اور ان سے فیصلہ لے لیں، فتویٰ لے لیں کہ بھئی ہماری عمارتوں کی حیثیت کیا ہے. کوئی بندہ جماعت چھوڑ کر دوسری جماعت میں چلا جائے یا ہماری جماعت سے نکل جائے تو وہ کیا کافر ہو جاتا ہے؟ نہیں ہوتا. یہ مسئلہ ہر جگہ پر موجود ہے، ہر طبقے میں، کہ میں اگر کسی دوسرے کی خوبی بیان کر دوں یا اپنی خامی بیان کر دوں، برداشت نہیں ہوتا. میرے بھائیوں، برداشت کرنا سیکھیے. جہاں ہم پاکستان کا مثبت امیج بیان کرتے ہیں، جہاں میں پاکستان کی جو ہے ایک آپ کے سامنے پر امید تصویر پیش کرتا ہوں، وہیں جو پاکستان کے حقیقی مسائل ہیں ان کو بھی بیان کرنا میری ذمہ داری ہے. ہم پاکستان کی، ہم اسلام کی خدمت چاہتے ہیں، اس کو سربلند دیکھنا چاہتے ہیں. صرف ایک طریقے سے نہیں ہوگا کہ ہم میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو کر دیں. جہاں مسائل ہیں ان مسائل کو سمجھنا چاہیے اور اس میں ہمیں صحیح راہ تلاش کرنی چاہیے. انتہا پسندی ہمارا مسئلہ نہیں ہے، لیکن جہاں پر ہے وہاں اس سے بچنا ضروری ہے. اسلام اپنے مزاج میں بڑا معتدل، بڑا حوصلے والا، صبر والا دین. قرآن کیا کہتا ہے؟ کل حزب بما لدیہم فرحون. یہ ساری حزبیتیں، یہ ساری عصبیتیں، یہ ساری ان کو چھوڑو. اسلام کہتا ہے یسرو، آسانیاں پیدا کرو، ولا تعسرو، مشکلیں نہ پیدا کرو، بشرو، بشارتیں دو، ولا تنفرو، نفرتیں نہ دو. کونو عباد اللہ اخوانا، اللہ کے بندے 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 بن جاؤ، بھائی بھائی بن جاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سوال، اللہم ارفق بمن رفق علی امتی، اے اللہ اس بندے پر نرمی کر جو میری امت پر نرمی کرتا ہے. نرمی کو فروغ دیں، برداشت کو فروغ دیں، رواداری کو فروغ دیں، بھائی چارے کو، ہم آہنگی کو فروغ دیں. شدت پسندانہ سوچ، احتجاجی سوچ، منافرت کی سوچ، انتقام کی سوچ اسلام کے لیے بھی زہر قاتل ہے، پاکستان کے لیے بھی، معاشرے کے لیے بھی. جہاں کہیں ایسی سوچ پائی جاتی ہے ہم اس سوچ کا بائیکاٹ کرتے ہیں اور یہ بات واضح کرنا چاہتے ہیں کہ بڑے انتہا پسند دنیا میں کافر ہیں. ہندو بڑا انتہا پسند ہے، عیسائی اس سے بڑا انتہا پسند ہے، یہودی اس سے بڑا. قرآن مجید نے اہل کتاب کو مخاطب کر کے کہا انتہا پسندی نہ کرو. انتہا پسندی کو عربی میں کہتے ہیں غلوف. یا اہل کتاب دو دفعہ قرآن میں آیا، ایک دفعہ کہا لا تغلو فی دینکم، ایک دفعہ کہا یا اہل کتاب لست علی، تم کسی شے پر نہیں ہو. اہل کتاب تم غلوف نہ کیا کرو، حد سے نہ بڑا کرو، انتہا پسندی پر نہ جاؤ. اور دوسری جگہ کا اہل کتاب تمہارے پاس ککھ بھی نہیں ہے جس کی بنیاد پر تم اتنے چڑھے پھرتے ہو. تو اہل کتاب اپنی سرشت میں، اپنے مزاج میں انتہا پسند ہے، اسلام اپنے مزاج میں انتہا پسند نہیں. اللہ تعالی ہمیں ایسی ساری جذباتی جو ہے نا وہ باتوں سے نکلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمارے معاشرے کے حال پر رحم فرمائے، ہمارے حکمرانوں کو، مقتدر لوگوں کو، ہمارے ممبر و محراب کے وارثان کو، ہمارے مدارس، جامعات، سکول، کالجز کے اندر. اور یہ انتہا پسندی مدارس کا مسئلہ تو ہے ہی نہیں، یونیورسٹیز کا مسئلہ ہے. آپ دیکھ لیجئے جتنے واقعات انتہا پسندی کی بنیاد پر رو پذیر ہوئے ہیں، یہ حالیہ واقعہ بھاول پور میں ہو، پرانا واقعہ مشال کا ہو، یونیورسٹیز کے اندر، ہمارے نوجوانوں کے اندر یہ جو فرسٹریشن ہے اس کی وجوہات اور بھی بہت ساری ہیں. اتنی سی بات میں اس کو سما نہیں سکتا تھا، بہت ساری اور بھی وجوہات ہیں اس فرسٹریشن کی بنیاد پر جو رد عمل پیدا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سے محفوظ فرمائے. اور میرے بھائیوں، اپنے نسلوں کی، اپنے نوجوانوں کی، اپنے طالب علموں کی ہر سطح کے اوپر اس بات پر تربیت کرو کہ حوصلہ، برداشت، ہمدردی، خیر خواہی، الدین و نصیحہ، دین تو اس کا نام ہے. اور جہاں کہیں آپ کو لگتا ہے کہ میرے نظریات کا ٹکراؤ ہے، اس سے ملیے، جا کر دعوت دیجئے، وجادلہم باللتی احسن، فتویٰ لگا کر اس کو گمراہ نہ چھوڑ دیں. کسی سے آپ کو محبت ہے،
آپ جنت میں جانا چاہتے ہیں اس کو بھی جنت میں ہاتھ پکڑ کر ساتھ لے جانا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی حکمتیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ.